اسسٹنٹ کمشنر گوجرا سندر سارس کی زیر نگرانی ٹی ایم اے گوجرا کے عملے نے قائد اعظم روڈ پر واقع ناجائز تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا جس میں سینکڑوں دکانوں کے سامنے تجاوزات ہٹا دی گئیں۔ آپریشن کے دوران متعدد دکانوں کا سامان بھی قبضہ میں لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر گوجرا ہارس سندس نے قائد اعظم روڈ، انارکلی بازار اور اس سے ملحقہ گلیوں میں بھی اپنی نگرانی میں انکروچمنٹ کروائی اور تمام دکانداران کو ہدایت کی کہ وہ اپنی حدود سے تجاوز نہ کریں۔ اسسٹنٹ کمشنر گوجرا نے بجلی اور ٹیلی فون کے پولز پر لٹکتے ہوئے بینرز اور فلیکسز بھی رموو کروائیں۔ ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کے لیے ٹریفک پولیس کو ہدایات جاری کی کہ مین روڈز پر رکشہ کی پارکنگ کم کی جائے اور ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کیا جائے تاکہ عوام کی آمد و رفت میں درپیش مشکلات میں کمی آ سکے۔ محمد عمران ضیاء، ڈسٹرکٹ رپورٹر، نیوز رنگ، ٹوبا ٹیک سنگھ۔